या सैयदी इमामुल अंबिया शब असरा दे दूल्हा आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम दा फरमाने पाक है कि मैं उन्हां पत्थरां नूं भी पहचानना है जो मेरे ते दुरूद पढ़िया करते हैं। दुरूद पढ़ना हुक्म खुदावंदी है और अहले सुन्नत व जमात दी महाफल दी एक खूबी और हुस्न है कि इत्थे किसे नूं साड़न वास्ते दुरूद नहीं पढ़िया जांदा बल्कि कलेजे नूं ठारन वास्ते दुरूद पढ़िया जांदा है। दुरूद पढ़न दी एक गर्ज़ो गायत यह भी है कि अगर डॉक्टर दा इंजैक्शन और महंगी दवाइयाँ सुकून नहीं दे सकियां तो ज़रा दुरूद पढ़ पता चले रब ने मुहम्मद नाम दी मीमा विच भी बड़ा सुकून रख देता है। उनका नाम लबों पर आए मीठा मीठा मुँह हो जाए। आशक कहते ने कि साड़ियाँ जुबाना शहद नाल भी इतनी मिठियाँ नहीं होंदियां जितनियां मुहम्मद ते दुरूद पढ़ के मिठियाँ होया करदियां ने। तो ज़रा बाआवाज़े बुलंद दुरूद पाक पढ़ लो। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सैयदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व असहाबिका या सैयदी। ज़ीनत महफिल आली मरतबत मुअज़्ज़ज़ उलमाए किराम हाज़रीन महफिल अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दा एहसान अजीम है कि जिस खालिक व मालिक ने मैनू और आपनू अज दी महफिल पाक कि जो सालाना ख़त्म पाक है और इसाले सवाब दी महफिल है उस विच हाज़र होने दी तौफीक अता फरमाई। दुआ है अल्लाह करीम मेरा और आप दा ये मिल बैठना अपनी बारगाह दे अंदर कबूल और मंजूर फरमाए। हज़रत अल्लामा मौलाना कारी मोहम्मद नदीम रज़वी साहिब और दीगर उलमाए किराम तशरीफ़ फरमाने। अल्लाह ताला उलमा दे इल्म व अमल दे अंदर लाफानी बरकतां अता फरमाए। बिरादर मुकर्रम जनाबे कारी तैमूर असगर सियालवी साहिब ने इस महफिल वास्ते मैनू हुक्म फरमाया। अज दी ये महफिल आशिक मदीना जनाबे खुर्शीद कियानी मरहूम आप दी रूह नूं इसाले सवाब करन वास्ते मनाई जा रही है। अल्लाह ताला इन्हां दी कबर नूं बागाते जन्नत विचों एक बाग बनाए और मैनू और आप नूं भी अल्लाह अपने आखिरी सफ़र दी फिक्र दी तौफीक अता फरमाए। आपने तवज्जो फरमानी है। चंद एक बातां अर्ज करनियां ने। महफिल काफ़ी देर तो शुरू है और मैं भी अपने वक़्त के मुताबिक तकरीबन 11:30 बजे हाज़र हो गया सा और अम्मे मोहतरम जनाबे हाजी जफ़र कादरी साहिब आप दे क्योंकि इस इलाके विच मेरा बड़ा आस्थाना यही है तो पहले मैं इत्थे आना है क्योंकि मेरे बाबियां दे दोस्त ने तो बजुर्गों की दोस्ती जिथे होवे उत्थे बजुर्गों की खुशबू आती है। तो अल्लाह इन्हों सेहत व सलामती अता फरमाए। कारी शहजाद साहब दीगर उलमाए किराम अल्लाह सब नूं देर तक मसलक की खिदमत की तौफीक अता फरमाए। हजरात गिरामी महफल इसाले सवाब दी उस दे अंदर दो चीज़ां बड़ियां काबिले गौर ने। पहली ये है कि मकसद पहला इसाले सवाब दी महफल दा यह है कि असी मरन वाले दी रूह नूं कोई तोहफा देना है, कोई सवाब पहुँचाना है। दूसरा मकसद ये है कि असां ने अपनी इसलाह और अपनी आखिरत दी फिक्र नूं दिल विच बिठाना है। बदकिस्मती दे नाल साडे हाँ ये दोनों चीज़ां पूरियां नहीं कीतियां जा रही। पहला मकसद है ईसाले सवाब। ईसाले सवाब विच तुसी अगर पहाड़ां दे दामन विच छुपिया सोना निकालो और समंदरां दी तह विच छुपे लोलो मरजान भी निकाल लो, हीरे ते मोती भी दुनिया दे कट्ठे कर लो और मरन वाले दी कबर ते रख दियो तो उन्हों कोई खुशी नहीं, कोई फायदा नहीं। लेकिन या मेरे मुस्तफा ते दुरूद पढ़ दियो या कुरान दी चंद आयतां पढ़ दियो तो उदी खुशी दी कोई इंतहा नहीं रहिंदी क्योंकि उन्हों सोने नाल सुकून नहीं पहुँचता मगर कुरान दी तिलावत नाल सुकून पहुँच जाता है और उसके दर्जात बुलंद हो जाते हैं। तो पहला मकसद है ईसाले सवाब।
ਕਾਫੀ ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਮਹਿਫਲ ਵਾਸਤੇ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਇਸ ਮਹਿਫਲ ਵਿੱਚ ਆਣਾ ਹੈ। तो अगर मैनू पता है तो ਤੁਹਾਨੂੰ भी तो पता होगा कि महफल ਵਿੱਚ जाना है। तो क्या किसी ने कियानी साहब वास्ते सूरा यासीन इस नीयत नाल पढ़ी कि ये तोहफा तैयार करके मैं दुआ वाले दिन पेश करांगा? तुसी घरों चले तो अगर दरवाजे तो निकलदियां ही कुल शरीफ ही शुरू कर देंदे या कलमा शुरू कर देंदे या दुरूद शुरू कर देंदे तो हर कदम ते अगर एक दफा कलमा पढ़ लेंदे ते एक कलमे दा हार बन जांदा, एक दुरूद दा हार बन जांदा या चंद कुरान दी आयात दा गुलदस्ता बन जांदा। और तुसी जदों अपनी तरफों पेश करदे ना तो पता चलदा कि ये मौलवी साहब दे कहण ते इन्हें नहीं पढ़िया, ये मरन वाले वास्ते खालस रब दी रज़ा वास्ते पढ़ के ले आया है। लेकिन मैं बड़ी जिम्मेदारी नाल कह रहा हैं कि अक्सरीयत उन्हां लोगों की है कि जिन्हां एक दफ़ा भी दुरूद इस नीयत नाल नहीं पढ़ के ले आंदा होवेगा कि असां ने तोहफा पेश करना है तो पहला मकसद ही खत्म हो गया कि इसाले सवाब लैके आए ही नहीं। और फिर मैं अक्सर एक बात कहना है कि सवाल ये नहीं कि मरन वाले वास्ते जदों दुआ हुई तो करीब दे मदारस दे उलमा ने कितने ख़त्म पेश किए। सवाल ये नहीं कि मदारस दे तालिब इल्मां ने 100 पढ़े, 200 पढ़े, 500 ख़त्म पढ़े। सवाल ये है जिदा बाप सी उस बेटे ने कितना पढ़े है, जिदा भाई सी उसदे भाई ने कितना पढ़े है। तो इसका मतलब है कि ना घर वालियां ने इसाले सवाब दा मकसद पूरा किया ना आन वालियां ने इसाले सवाब दा मकसद पूरा किया। आन वालियां ने कन्ना दा चस्का भी पूरा किया और फिर देखिया कि जिन्हें दावत दी है वो पार्टी कैसी मजबूत है। फिर देखिया जाएगा कि लंगर अज कैसा पकेगा, फिर देखिया जाएगा कि देगा कितनियां चढ़न गियां। और जूं जूं लंगर दे वक़्त नूं करीब समझणगे मस्जिद भर जाएगी। तो ना कोई मरन वाले वास्ते आया है ना रब दी रज़ा वास्ते आया है। बड़ी जिम्मेदारी नाल एक बात अर्ज करना चाहता है कि मैं जदों आया सा तो महफल कुछ अंदाज भी शुरू सी। चलो 1 घंटा पीछे चले जाते हाँ, 1 घंटे तो महफल शुरू है, 1 घंटा तकरीबन और जाएगी महफल। 2 घंटे तुसी अल्लाह दे घर विच बैठे हो, घर अल्लाह दा है, दावत बंदे दी है, उन्हें 1 वक्त दा तुहानू खाना खिलाना है और तुसी 2 घंटे इंतजार कर लवोगे। जिन्हें मां दे पेट चो रिजक शुरू किया है और आखिरी साह तक रिजक दा वादा किया है, उदे घर अगर फजर वेले तैनू 5 मिनट भी ना बहना नसीब होवे तो फिर इस तो बड़ी मुनाफकत कोई नहीं कि रब दे घर विच तू बंदे दी दावत ते पहुंच गया है मगर हय्या अलस सलाह दी दावत ते नहीं पहुंचिया। तो मकसद तो उदों पूरा होवेगा कि जदों उन्हां नूं कुरान दा तोहफा दिता जाएगा, हदीस दा तोहफा दिता जाएगा। और फिर जो औलाद होंदी है ना वो तो ऐसा तोहफा होंदा है, औलाद मस्जिद वाल कदम चुक देवे तो अल्लाह माँ बाप नूं कबर विच वैसे सवाब अता फरमा देंदा है। औलाद अच्छी बात कर देवे तो अल्लाह वैसे सवाब अता फरमा देंदा है। एक हदीस जिसका मफहूम अर्ज कर रहे हैं, मफहूमन मैं बात समझाना चाहना है। औलाद दे अमल दी वजह तो, औलाद दे फेल दी वजह तो माँ बाप कबर विच शर्मिंदा भी होंदे ने, सुरखरू भी होंदे ने। अगर औलाद दुनिया ते 2 नंबरी कर रही है, झूठ बोल रही है, नमाज छोड़ रही है तो कबर विच जदों जुमेरात वाले दिन उन्हां नूं नामा अमाल दिखाया जाता है, हदीसे पाक है, तो औलाद दे बुरे अमाल देख के पूरे कब्रिस्तान दे मुर्दियां दे सामने मां बाप शर्मिंदा होंदे ने। और अगर नामा अमाल विच लिखिया होवे फजर दी आजान बाद होइए तेरा पुत्र तहज्जुद वास्ते पहले बेदार हो गया सी तो मां बाप दा सर फखर नाल बुलंद हो जाता है। तो इसाले सवाब दा एक ये मकसद सी जो असी उसनू खो चुके हाँ, पूरा नहीं किया जा रहा। दूसरा मकसद है अपनी इस्लाह।
حضرت شاہ نصیر الدین نصیر رحمت اللہ علیہ دا ایک بیان میں سن رہا سا. آپ نے کسی پنجابی زبان دے شاعر دی ایک ربائی پڑھی, کیونکہ شاہ صاحب دا شعر دا جو انداز سی اور جو انہاں دا ذوق سی وہ بہت بلند سی, تو عام بندے دا تو کلام وہ پڑھتے بھی نہیں سن. تو شعر بڑے کمال دا ہے, ایک ربائی ہے, ذرا انہوں سمجھن دی کوشش کرنا. شاعر کہندا ہے کہ شین شہر خاموشاں نو ویخ آ کے جڑے وسدے گھراں وچ وسدے سن. یہ ٹٹیاں قبراں والے انہاں دے بھی مکان بڑے سجے ہوئے سن. جنہاں دی اج قبراں دے نشان مٹ رہے نے, انہاں دے کمرے بھی بڑے بڑے صاف ہوندے ہون گے. شین شہر خاموشاں نو ویخ آ کے جڑے وسدے گھراں وچ وسدے سن, طرح طرح دے عیش آرام پا کے دھوم دھام جہان نو دسدے سن. وہ جنہ دیاں قبراں اج مٹدیاں پیاں نے نا, کدی انہاں بھی کاٹن نو مایاں لوا کے پائی ہوئے گی, کدی انہاں نے بھی زری خسا پہنیا ہوئے گا, کدی انہاں نے بھی اچھے تو اچھے کھانے کھادے ہون گے, کدی انہاں نے بھی لوگاں نو دسیا ہوئے گا میری جیب وچ بھی تے پیسہ ہے. طرح طرح دے عیش آرام پا کے توم تام جہان نو دسدے سن. چلو سارے نہیں, مگر قبرستان وچ کچھ تے ایسے لیٹے ہون گے کہ جڑے سوندے سن تکیے لگا کے تے خدمتگار بیٹھے تلیاں چسدے سن. اور جنہاں نو بغیر مالشاں دے نیندر نہیں سی آندی, کوئی دباندا سی تے پھر نیند آندی سی, کوئی تلیاں تے تیل ملدا سی تے پھر نیند آندی سی. جڑے سوندے سن آپ تکیے لگا کے تے خدمتگار بیٹھے تلیاں چسدے سن. پر اج خاک دے سنگ ہو گئے خاک جوہر, جڑے خاک کولو کل نسدے سن. تو میرے بھائیو اج تو وہ مٹی دے اندر چلے گئے. اج دیکھو قبراں دے اندر کیا حالات نے. حضرت مولا علی مشکل کشا شیر خدا تاجدار حل عطا رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ ایک دفعہ قبرستان تشریف لے گئے, کسی دا جنازہ پڑھنا سی, جنازہ پڑھایا, پھر قبرستان آپ تشریف لے گئے اور قبراں دے درمیان کھڑے ہو کے علی نے ایک قبر ول دیکھ کے فرمایا, او قبر وچ لیٹن والے ہو, کچھ خبراں تواڈے کول نے تے کچھ میرے کول نے. ہن دسو پہلے تسی اپنیاں خبراں مینوں دسو گے یا میں تانوں اس دنیا دیاں خبراں دساں؟ تو مولا علی فرماندے نے جدوں میں سوال کیتا ہے نا, ایک قبر وچوں آواز آئی ہے, علی پہلے ساڈیاں خبراں سن لے. حسن مٹی چ مل گیا, کفن مٹی ہو گئے نے, جسم مٹی کھا گئی ہے, ہڈیاں دے جوڑ جوڑ الگ ہو گئے نے. عمل جو اچھا سی ادھی جزا مل رہی ہے اور برے عمل دی سزا بڑی پئی ملدی ہے. اے ساڈے کول تے اے خبراں نے, دس تیرے کول کی خبراں نے؟ حضرت علی نے فرمایا میرے کول اے خبر ہے, او جڑی محفل تیرے بغیر تو سمجھدا سی نا نہیں سجے گی. اج اوتھے کوئی تینوں یاد بھی نہیں کردا, اج کوئی تیرا نام ہی نہیں پیا لیندا. وہ جنہاں دوستاں نو تیرے بغیر چین نہیں سی آندا انہاں دے یار اور بن گئے, محفلاں سجان والے اور آ گئے, کوئی تیرا نام ہی نہیں پیا لیندا. وہ تیرے بچے بھی اج زندگی گزاردے ہیں تینوں یاد نہیں پہ کر دے. تو میرے بھائیو اپنی اصلاح, لیکن اسی کسی محفل وچ بھی اپنی اصلاح لے کے نہیں اٹھ دے. اور جو ساڑھے حالات بن چکے نے, محفلہ وچ اصلاح کی ہونی ہے, اتھے تے ایک دوجے نو مشرک اور سنیت تو خارج کیتا جا رہا ہے. اصلاح کیا کرنی ہے؟ اللہ کریم ارشاد فرماندا ہے کہ اگر تسی کامل مومن بننا ہے تو پھر انہاں دی کاپی کرنی پوے گی جنہاں دی تربیت میرے مصطفیٰ نے فرمائی ہے. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا, اگر انہاں جیسا ایمان لے آؤ گے تو کامیاب ہو گے. وہ جنہاں جیسا بن کے اساں کامیاب ہونا سی, اسی اج انہاں نو تے تول دے پے ہاں, انہاں نو تے اسی تول دے پے ہاں. تو میرے بھائیو مزاج الگ ہو گیا ہے, بہت دلگیر ہیں سنی سنے کس کی کہیں کس سے, کہیں انداز تکلم ہے کہیں جذبات کا دھارا. ہمیں بیرونی دشمن کی ضرورت ہی نہیں کچھ بھی, ہمیں اپنوں نے آ لوٹا, ہمیں اپنوں نے آ مارا. تو خیر جو بات میں عرض کرنا چاہتا ہے توجہ نال, کتنیاں محفلہ مناندے ہاں, سمجھ کیوں نہیں آندی؟ کیونکہ ساڑی شوق ہوندی ہے اساں سور سننی ہے, دین نہیں سمجھنا.
साडे मिंबर माइक जाहिलां दे कब्जे भी चले गए। जहालत राज पई करदी है मसाजद दे अंदर भी, गद्दियां दे अंदर भी। मैं हुण ओह गद्दी कित्थों लभ के ले आवां जिथे मेहरे अली शाह जैसा आलिम बैठा होंदा सी। मैं वो माइक कित्थों लब के ले आवां जिथे कमरुद्दीन सियालवी जैसा बंदा अकीदा बयान करता सी। तो मेरे भाइयों हुण हालात बिगड़ गए। हुण लोग इसलाह नहीं लै ले। मीलाद मनाया तो क्या सीखिया? मेरे भाइयों मैनू उस वक्त हैरानगी होंदी है जदों मीलाद दी झंडी दुकान ते ला के बंदा अंदर नापो तोल विच कमी कर रहा होंदा है तो फिर रोना आंदा है इन्हें मीलाद वाले कोलों सीखिया की है? चंद दिन पहले मुहर्रम का इख्तिताम होया। कोई पिंड, कोई गिरां, कोई शहर ऐसा नहीं कि जिथे आले बैत की अजमत नूं सलाम न कीते गए हों। हर सुन्नी, हर हुजूर दा गुलाम उदा दिल भी पुकार पुकार के कहता सी मेरा सलाम अकीदत हो उस घराने को हुसैन पाल के जिसने दिया जमाने को। लेकिन सवाल यह है कि मुहर्रम मना के, शबीला लगा के, लंगर पका के, जलसे करके, खर्चे करके कदी इतनी सोचण की भी जहमत की है कि मुहर्रम कहंदे किसनूं ने? मुहर्रम मनाने का मकसद क्या है? साडे हाँ जदों लोग दो रंग दे कपड़े पा लैन ना, सलवार और होवे ते कमीज और होवे ते लिबास दा रंग बदल देन तो लोग कहंदे ने मुहर्रम पिया चलदा तां लिबास बदल गया है। हालांकि मुहर्रम लिबास बदलन दा नाम नहीं, मुहर्रम किरदार बदलन दा नाम है। मैं बात नूं समझाने वास्ते एक बात अर्ज करना चाहना ताकि मेरी बात आप दे दिलां दे दरवाज़ियां ते दस्तक दे के अंदर चली जाए और आप उसनूं समझण दी कोशिश करो। जिल हज दा आखिरी जुमा सी और मेरे एक मुक्तदी ने जुमे तो बाद पूछा कि हजरत मुहर्रम विच सबील लगाना जायज़ है? मैंने कहा बिल्कुल जायज़ है, कोई दूसरी राय नहीं। सबील जदों तेरा दिल करे तू ला, पर जरूरी नहीं बा बंदियां नूं विखा के लानी है। अगर रोज पानी का एक प्याला भर के परिंदियां वास्ते रख दे तो यह भी सबील ही होगी। यानी मुख्तलिफ अंदाज ने तो सबील लगाना बिल्कुल जायज़ है। शरबत भी लगाओ, जो तुहाडी तबीयत है वो लगाओ। कहने लगा जी फिर मैंने नीयत की है 1 मुहर्रम तो 10 मुहर्रम तक सबील लगानी है, तो मैं 1 मुहर्रम नूं तुहानूं फोन करांगा तो थोड़ा जिहा वक्त निकाल के आविओ। पहला दिन वो शरबत मैं तैयार करना है तो दुआ करिओ, नाले एक गिलास तुसी पी जाविओ, इफ्तिताह हो जाएगा। तो मैंने उसनूं कहा कि मेरे भाई पहले ये दसो कित्थे रहिंदे हो, घर विच तुहाडे कितने अफराद, भैन भाई, माँ बाप, कितने तुहाडे घर दे फर्द ने, बिरादरी दे फर्द ने? तो कहने लगा जी कि वालदैन अल्लाह नूं प्यारे हो गए, 5 असीं भाईयां, एक साडी भैन है जो उम्र विच सब नालों बड़ी है। मैं कहा कित्थे रहिंदे ने भैन भाई? कहंदा जी असीं महल्ले विच ही रहिंदे ने, लेकिन भैन नाल साडा ताल्लुक खत्म हो चुका है, बाकी भाई बड़े प्यार नाल रहंदे आ। मैं कहा पुछ सकदा हां भैन नाल ताल्लुक क्यों खत्म है? कहने लगा जी अब्बा जी दे विसाल तो बाद उन्हें जायदाद विचों हिस्सा लै लिया सी, असां हिस्सा दे दिता है, मगर उन्होंने दसिया बा तू हिस्सा लै रहे है ना, तो हुण साडे मरे दा मूँह तू नहीं वेखना ते तेरे मरे दा मूँह असां नहीं वेखना, बस खत्म, तू हिस्सा मंग लिया। तो भैन नाल असी सारे भाई नहीं बोलते, रहिंदी वो भी इसी महल्ले विच ही है। मैंने उसनों कहा कि अच्छा ये दस के सिर्फ सबील लगानी है या मंजूर भी करवानी है? तू चाहना है बा सबील मकबूल भी हो जाए? कहता बिल्कुल जी मैं चाहना है मकबूल हो जाए। तो मैंने अर्ज की कि फिर मैनू ना बुलावी, जदों सबील बन जाए ना, शरबत तैयार हो जाए तो पहला गिलास भर के उसे भैन के घर चला जाना और दरवाजे ते दस्तक दे के कमी मेरी भैन ए शरबत का घुट भर ते सबील का इफ्तिताह कर ते इसी सबीले हुसैन का सदका मैनू माफ भी कर दे, मैं सुलह करन आया है।
کہنے لگا جی میں بھین کولو افتتاح کیوں کراواں؟ میں کہیا تو کربلا سمجھی ہی نہیں، مدینے تو کربلا تک جتھے اور بڑے سبق نے اتھے اے بھی سبق ہے۔ حسین اور زینب دے روپ وچ جو بھین بھرا دے پیار دا سبق پیا ملدا ہے نا، وہ تو سمجھی ہی نہیں۔ میں کہنا ہے جنوں حسین سمجھ آ جاوے وہ بھین دا حق مار ہی نہیں سکدا، جنوں حسین سمجھ آ جاوے وہ بھین دے حق تے ڈاکا مار ہی نہیں سکدا۔ انہوں پتہ ہونا چاہیے کہ دنیا دیاں بھیناں اپنے ویراں تو بکرے سوار دیاں نے، زینب نے کربلا وچ اپنے جگر دے ٹکڑے قربان کیتے ہوئے نے، تو بہن دا حق تے وہ مار ہی نہیں سکدا۔ جنوں حسین سمجھ آ جاوے لانیاں سبیلاں اور بہن دا حق مارنا، حسین نو نہ ایسے شربتاں دی لوڑے تے نہ ایسے ملنگاں دی لوڑے۔ حسین نو ملنگ ہو چاہیے جدی اکھ کھلے تے حسن محمد دا جلوہ نظر آنا چاہیے، جدے کردار وچ کردار محمد دی جھلک نظر آنی چاہیے ہے۔ حسین نو منگتے ہی ہو چاہیے جدی زبان وچ ابو بکر دی صداقت دا فیض ہوئے، جدے کردار وچ عمر دی عدالت دا سبق ہوئے، اور جدی اکھ نو عثمان دے حیات دی چادر بھی لگی ہوئے، اور جو مولا علی دا حقیقی غلام بھی ہوئے۔ تو اسی سمجھن دی کوشش نہیں کر دے کہ پیغام کیا ہے۔ تو حضرات گرامی آؤ، میں نے قرآن کریم فرقان حمید دے جو مقدس الفاظ دو مختلف جگہ تو تلاوت کیتے، ذرا ادھر آپ دی توجہ مبذول کرانا چاہنا ہے۔ اللہ کریم نے ارشاد فرمایا الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا۔ اللہ فرماندا ہے موت اور حیات دا جو یہ سلسلہ قائم کیتا ہے، یہ موت اور حیات دا جو ایک قانون بنا دیتا ہے، زندگی اور موت نو جو تخلیق کیتا ہے، ادا مقصد یہ ہے کہ دیکھیا جائے عمل اچھا کون کردا ہے۔ قرآن پڑھ کے دیکھو کدھرے بھی نہیں لکھیا کہ قبر وچ جا کے دیکھیا جائے گا کہ جائیداد کیڑی چنگی چھڑ کے آیا ہے، دولت کون چھوڑ کے آیا ہے، نہیں، عمل دیکھیا جائے گا۔ دوسرے مقام تے فرمایا من عمل صالحا من ذکر او انثی وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً۔ من کوئی ہوئے نہ کسے خاندان دی کہہ دے، نہ رنگت دی قائد دے، کوئی ہوئے، اچا ہوئے، نیاں ہوئے، چودھری ہوئے، کمی ہوئے، پیر ہوئے، مرید ہوئے، امام ہوئے، مقتدی ہوئے، من کوئی ہوئے، عمل صالحا عمل اچھا کرے، من ذکر او انثی، پاویں مردے تے پاویں عورتے، اگر عمل اچھا ہوئے تے مرد عبد القادر بنا دیتا جائے گا، عمل اچھا ہوئے تے عورت نو رابعہ بصریہ بنا دیتا جائے گا، بس عمل اچھا ہونا چاہیے۔ لیکن ایک شرط رکھی، وَهُوَ مُؤْمِنٌ، عمل اچھا بھی کرے اور ہوئے بھی مومن۔ ان اچھا عمل کیے، نماز پڑھنا، روزہ رکھنا، حج کرنا، صدقہ و خیرات کرنا، سچ بولنا، جھوٹ کو لو بچنا، غیبت کو لو بچنا، سود کو لو بچنا، رشوت کو لو بچنا، ہر برائی نو چھوڑنا اور ہر اچھائی نو اپنانا، یہ اچھا عمل ہے۔ تو اللہ فرماندا ہے عمل سارے اچھے کرے مگر ہوئے مومن۔ تو یہ مطلب ہے کہ اعمال صالحہ ایمان نو تقویت دیندے نے، مگر انہاں نال بندہ مومن بندا نہیں۔ مومن بنے گا ادوں جدوں دل دی کرسی تے مکین گنبد خضرا نو بٹھایا جائے گا، جدوں حضور دی سچی غلامی نصیب ہوئے گی۔ عمل اچھا کرے۔ میرے اور آپ دے ذرا اسی اپنی زندگیاں میں غور کریے کہ اسی عمل کتنا کر رہے ہیں۔ اس دنیا میں تو بھیجیا اسی وجہ تو گیا سی نا کہ عمل کیتا جائے۔ عارف کھڑی رومی کشمیر دا ایک چھوٹی بیر دا آپ دا شعر ہے، کیونکہ میاں صاحب دی صرف سیف ملوک ہی نہیں اور بھی بہت ساریاں کتاباں نے، اور پھر المیہ یہ ہے کہ میاں صاحب دے نام تے جو سیف ملوک پڑھی جاندی او دے وچوں ادھے شعر ہونے جو میاں صاحب دے ہے نہیں، ادھے شعر ہونے جو میاں صاحب دے ہے نہیں۔
میں نیواں میرا مرشد اچا تے میں اچیاں دے سنگ لائیے میاں صاحب دا شعر نہیں، یہ محمد علی ظہوری قصوری دا شعر ہے۔ اسی طرح حضرت مولانا غلام رسول عالم پور والے انڈیا دے اندر عالم پورے اتھے دے ایک مولانا غلام رسول ہوئے نے، انہاں نے احسن القصص امام غزالی دی جو کتاب سورہ یوسف دی تفسیر ہے اس دا پنجابی شعراں وچ ترجمہ کیتا ہے۔ تو یوسف علیہ السلام دے متعلق جتنے اشعار نے نا وہ انہاں لکھے نے، لیکن پڑھے وہ میاں صاحب دے نام نال جاندے نے۔ تو بہت سارے ایسے معاملات نے۔ تو میاں صاحب نے سیف ملوک تو علاوہ بھی کتاباں لکھیاں نے اور چھوٹی بیر وچ بھی کلام لکھے ہیں۔ تو میاں صاحب دا ایک شعر فرماندے نے، بندیا اتھے آیا سی لال خریدنے نو، ڈھیر ہنگ جمین دا لا بیٹھو۔ او تو جنت دے موتیاں دا سودا کرن آیا سی اور اتھے او ہنگ جمین اپنے ہاتھ نہ لا بیٹھے کہ ہنگ دی بدبوئی نہیں جاندی۔ او تو جنت دے موتیاں دا سودا کرن آیا سی۔ اکبر نذیر الہ آبادی نے کیا سی، جس کام کے کرنے کو تو دنیا میں آیا تھا نذیر، خانہ خراب تجھ سے وہی کام رہ گیا۔ تو اج عمل ساڑے پلے نہیں۔ دیکھو نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم دی بارگاہ وچ میں تانوں لے جانا ہے۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ فرماندے نے، میں ایک دفعہ حضور دی بارگاہ وچ حاضر ہویا۔ اس مسجد وچ بہن والیو بڑی سونی تہاڈی مسجد ہے۔ میں اندر داخل ہویا ہے، محراب دیکھے ہے، مسجد نو دیکھے ہے تے دل باغ باغ ہو گیا ہے۔ بڑی سونی مسجد ہے۔ میں نو علامہ صاحب نے فون تے فرمایا سی ساڑی مسجد بڑی سونی ہے۔ میں کہا میں سنے ہیں لوگاں کولو تہاڈی مسجد سونی ہے اور واقعی بہت خوبصورت ہے، لیکن میں ایک بات کہنا ہے کہ کدی ہیرے دیاں اٹاں بنا کے تے مسجد بناؤ اور سونے دی ٹائل بنا کے فرش بنا دیو اور دنیا دا آلہ تو آلہ موتی مسجد دی آرائش تے لگا دیو اور پوری دنیا وچوں 18 سالاں دے گبرو جوان مسلمان سونیاں شکلاں والے آلہ لباس پہنا کے اور سونیاں پگڑیاں بنا کے تے آلہ خوشبوواں لگا کے انہاں نو بٹھا دیو۔ مسجد کتنی قیمتی ہے، ہیرے دی اٹے، سونے دی ٹائلے، قیمتی تو قیمتی موتی لگا ہے، ہر بندہ سونا بیٹھا ہے، مگر اس مسجد دی ریس نہیں ہو سکتی جدے ننگے فرش تے کچے فرش تے کالے رنگ والا بلال بیٹھیا کردا سی۔ جب حسن تھا ان کا جلوہ نما، انوار کا عالم کیا ہوگا، ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا۔ میرے بھائیو کتنے خوش قسمت لوگ ہونگے جڑے فجر وقت جاندے نے پھر بھی والضحیٰ دا چہرہ دیکھ دے نے، ظہر بھی کملی والے پیچھے پڑھ دے نے، عصر مغرب عشاء جدوں مسجد جاندے نے والضحیٰ دا مکھڑا دیکھ دے نے۔ تو آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کول حضرت ابو ذر غفاری حاضر ہوئے اور عرض کیتی، یا رسول اللہ مینوں کوئی نصیحت فرماؤ۔ اچھا یہ بات میری بڑی توجہ نال سننا جو میں عرض کرنے لگا ہے، سانوں کوئی پیر صاحب، کوئی علامہ صاحب، کوئی شیخ الحدیث، کوئی بزرگ ہستی مل جائے نا تو اسی انہاں کولو دعا کراندے ہاں یا تعویذ لینے ہاں۔ صحابہ حضور کولو نصیحت منگ دے سن، عمل دی بات پوچھ دے سن کہ مینوں دسو کہ میں کی کراں۔ تو حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہندے نے، میں نے حضور دی بارگاہ وچ عرض کیتی، یا رسول اللہ مینوں کوئی نصیحت فرماؤ۔ امام الانبیاء نے چند نصیحتاں فرمائیاں، انہاں وچ پہلی نصیحت حضور نے اے فرمائی، حضور نے فرمایا ابو ذر میری پہلی اور سب تو بڑی نصیحت یہ ہے کہ اللہ کولو ڈر، کیونکہ دین دی اصل ہی اللہ دا ڈر ہے۔ میں اور آپ اس وقت اللہ کولو ڈر دے نہیں۔ حقیقت وچ اگر اللہ دا ڈر آ جائے تو بندہ ہر گناہ کولو بچ جائے۔
میں بڑی ذمہ داری نال ایک بات کہن لگا کہ نوجوان ذرا اپنے موبائل دا تصور کرن. ہر بندے نو پتہ ہے کہ میں نے اپنے موبائل وچ کیا سیو کیتا ہوا ہے. تو ہر بندہ ذرا سوچے کہ کیا میرا موبائل اس قابل ہے کہ میری نوجوان بہن یا میری بیٹی یا میری ماں یا میری ہمشیرہ اس موبائل نو بغیر کسی روکو ٹوک دے چیک کر سکتی ہے. نوجوان دا موبائل اس وقت اتنا گندا ہو چکا ہے نا. اور میں یہ بھی بات عرض کر دیا کہ موبائل بذات خود نہ اچھا ہے تے نہ گندا ہے. موبائل ایک آلہ ہے, ڈیوائس ہے. یہ بذات خود گندا بھی نہیں, یہ بذات خود اچھا بھی نہیں. یہ مثال ہے کہ شیشے دی طرح. ہن شیشہ جھوٹ نہیں بولتا, وہ دے سامنے سونا جاوے تو وہ سونا ہی وکھاوے گا, تو دے سامنے کوجا جائے تو وہ کوجا ہی وکھائے گا, وہ دے سامنے کالے رنگ والا جائے تو وہ کالا رنگ دسے گا, سفید والا جائے تو سفید جائے گا, وہ دسے گا. شیشے دے سامنے کوئی پگڑی پہن کے جائے تو وہ پگڑی ہٹا کے تصویر نہیں دکھائے گا, جو کچھ وہ دے سامنے ہوئے گا وہی دکھائے گا. موبائل بھی اسی طرح ہے کہ جس بندے دا ذہن گندا ہے وہ دے واسطے موبائل گندا بن جائے گا, اور جس دا ذہن اچھا ہے وہ دے واسطے موبائل اچھا بن جائے گا. اگر ناپاک اور گندے ذہن والے نو موبائل دے دیو, چند لمحیاں تو بعد وہی سکرین انہوں ننگے جسم دکھائے گی, مجرے دکھائے گی. اور اگر کسی درود پڑھنے والے پاکیزہ ذہن والے دے ہاتھ وچ آ جائے, وہی سکرین چند لمحیاں بعد گنبد خضرا دا نظارہ بھی دکھا دے گی. تو موبائل بذات خود گندا بھی نہیں اچھا بھی نہیں, اے جدے ہاتھ وچ جاوے او دے ذہن دے مطابق ہو جاندا ہے. ہن ذہن گندا ہووے نا تے ساری رات گند سوچدا ہے. کدی بازار حسن دا خیال, کدی کسی طوائف دا خیال, کدی کسی عورت دا خیال. اور ذہن اچھا ہووے تے رات ہووے, موبائل بھی ہووے, نیٹ بھی ہووے, ٹی وی بھی ہووے, جوان بھی ہووے, مگر اچھا ذہن پھر بھی مجبور کردہ کہ اکھاں بند کر کے کہہ بڑا چاہے زیارت دا, بڑی حسرت اے ویکھن دی, کہ دے ویکھن تو پہلے مر نہ جاواں یا رسول اللہ, کہ دے ویکھن تو پہلے مر نہ جاواں یا رسول اللہ. اچھا, بعض ذہن ہوندے نے انہاں نو ساری زندگی یورپ جان تو علاوہ اور کوئی خیال آندا ہی نہیں, تے بعض ذہن ہوندے نے انہاں دے تصور وچ ہمیشہ مدینے دیاں گلیاں رہندیاں نے. ساڈے سرائکی زبان دے ایک شاعر نے شاکر شجاع آبادی, معذور آدمی ہے, لیکن شاکر شجاع آبادی نے اپنی زندگی دی سب تو بڑی خواہش نو بیان کیتا اپنے کلام دے اندر. اللہ دی بارگاہ وچ انہیں دعا کیتی, اور اس دعا نو سن کے سمجھن دی کوشش کرنا. شاکر عرض کردہ ہے اپنے رب دی بارگاہ وچ, مینڈا مالک دے توفیق میں کو, میں ونج کے تینڈا گھر ویکھاں. مینڈا مالک دے توفیق میں کو, میں ونج کے تینڈا گھر دیکھاں. ایک دیکھا رونق کعبے دی, دوجا مدنی سائیں دا در ویکھاں. ایک ویکھاں رونق کعبے دی, دوجا مدنی سائیں دا در ویکھاں. جی میں لوگ کریں دے عمرہ ہن, انج میں بھی عمرہ کر ویکھاں. متا شاکر بخشش تھی پوے, تینڈے یار دے در تے مر ویکھاں. متا شاکر بخشش تھی پوے, تینڈے یار دے در تے مر ویکھاں. اللہ اکبر کبیرہ. تو حضور نے فرمایا اللہ کو لو ڈر. تو جو بات میں سمجھانا چاہنا ہے, اسی اپنے موبائل نو نا پاسورڈ لگان دے ہاں, کوڈ لگان دے ہاں, فنگر پرنٹ لاک لگا دیں دے ہاں کہ کوئی دیکھ ہی نہ سکے. ان ماں گھر موجود ہے لیکن بے فکر ہو کیوں, وہ موبائل آن ہی نہیں ہوئے گا, میرا فنگر پرنٹ جائے گا تو موبائل آن ہوئے گا نا. اور کئیاں بندیاں نے پورا موبائل آن ہوندہ ہے لیکن انہاں گیرلی تے لاک لگایا ہوندہ ہے
کہ چلو جی موبائل کھول لین لیکن گیرلی نہ کھول سکن، کیونکہ سارا گند تو گیرلی وچ ہے نا، تو سارا گند جتھے پیا انہوں لاک کر دیو یا پورا موبائل لاک کر دیو۔ اور اگر بندے نو پتا ہوئے کہ میرا موبائل او دا لاک کھول لیتا گیا ہے اور میری ماں چیک پہ کر دی ہے، تو جنوں پتا ہوئے گا میرا موبائل گند ہے، وہ دوڑے گا کہ کدرے ماں وہ گند ویکھ نہ لوے۔ اس مسجد وچ آن والو، ایصال ثواب دی محفل وچ آن والو، فنگر پرنٹ لگا لیا بھائی نہیں دیکھ سکدا، ماں نہیں دیکھ سکدی، کوڈ لگا لیا بھائی نہیں دیکھ سکدا، بیٹی نہیں دیکھ سکدی، پر مینوں کوئی تالا ایسا دس دیو جیڑا لگا ہوئے تے رب نہ ویکھ سکے۔ کوئی ایسا تالا ہے کہ جیڑا لا دیو تے رب نہ ویکھ سکے؟ اللہ علیم بذات الصدور، او دلاں دے راز جان دے۔ اللہ فرماندا ہے بندیا تو جس نیت نال اکھ دیکھن واسطے پھیری میں نیت بھی جاننا ہے، میں تیری او نیت بھی جاننا ہے جس نیت نال تو اکھ پیا پھیر دیں۔ بھئی جس کولو ڈرنا سی اسی اس کولو نہیں ڈرے، اگر ڈر دے تے توبہ دی توفیق نصیب ہو جاندی، لیکن سانو توبہ دی توفیق نصیب نہیں۔ آج کوئی بندہ استغفر اللہ کہے نہ تے لوگ کہندے نے کیڑا گناہ کر بیٹھے۔ حضور فرماندے نے میں نبیاں دا نبی ہو کے روزانہ 70 مرتبہ استغفار کرنا ہے، 70 مرتبہ استغفار کرنا ہے نبیاں دا نبی ہو کے۔ میری اجازت بغیر کسی نو جنت نہیں مل سکتی، لیکن 70 مرتبہ روزانہ استغفار کرنا ہے۔ اور سورہ نو اٹھا کے دیکھو، قرآن پاک وچ اللہ فرماندا ہے اگر استغفار کر، میرے کولو معافی منگ، میرے کولو ڈر، تے تیرا کوئی کم روے گا ہی نہیں، میں تینوں اولاد بھی دیاں گا، تیری کھیتیاں وچ بہار بھی آ جائے گی، جدوں روڑا لگے گا تینوں بارش بھی عطا کر دیاں گا۔ حضرت امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ تعالی علیہ آپ فرماندے نے کہ میں ایک دفعہ ایک حدیث لین واسطے ایک جگہ تے جا رہے آساں، پیدل سفر سی اور رستہ بڑا دور سی، میرے کول سواری نہیں سی لیکن حدیث دا شوق سی، تو میں سنن واسطے کہ فلاں علامہ کول حضور دی حدیث ہے جو اجے تک میرے کول نہیں پہنچی۔ ہن ایک ٹچ ہوتے نا پورا حدیث دا ذخیرہ موجود ہے لیکن پڑھنے والا کوئی نہیں۔ ہن اگر باپ نے یا دادا جی نے کوئی حدیث دی کتاب لے کے رکھی بھی سی نا تے او بھی ایتوار بازار وچ ویچن واسطے دے دینے ہاں، کیونکہ اسی گھر وچ حدیث رکھنا ہی نہیں چاہتے۔ ایسے حالات ہو چکے ہیں۔ تو فرماندے نے میں پیدل جا رہے آساں، سارا دن میں نے سفر کیتا، رستے جو نماز دے اوقات آئے نمازاں پڑھیاں، ایک آبادی تو گزر رہے آساں تو عشاء دی آزان ہو گئی۔ فرماندے نے کیونکہ اس آبادی تو اگے جو علاقہ سی مینوں اس دی خبر نہیں سی کہ اگے جنگل ہے، کیا علاقہ ہے، پھر اتھے حالات کیسے نے، تو سوچیا کہ نماز عشاء اتھے پڑھ دیں اور اسی مسجد بھی سو جانے ہیں، آرام کر دیں، فجر پڑھ کے پھر چلے پاؤں گے۔ فرماندے نے میں نے عشاء دی نماز اتھے پڑھی، اور دور ایسا سی کہ تصویر تے ہے نہیں سی، اشتہار بھی ایسے نہیں سن بندے، لوگ کول بیٹھے ہوندے سن تے نہیں سی پتہ ہوندا یہ کون ہے۔ ہن تے خطیب صاحب یا پیر صاحب جتھے نہیں گئے تو مہینہ پہلے لوگ پہچان جاندے نے، کیونکہ اشتہار تے تصویراں لگیاں ہوندیاں نے۔ تو جو بات میں عرض کرنا چاہنا ہے، ادوں تعارف تو ہے نہیں سن، نام سنے ہوندے سن لیکن بائی فیس کو نہیں سی جاندا، اور او لوگ اپنا اشتہار بھی نہیں سن بناندے، تعارف بھی نہیں سن کراندے۔ فرماندے نے عشاء دی نماز پڑھ کے تو میں مسجد وچ لیٹ گیا۔ اس مسجد دے جو امام سن میرے کو لا کے کہن لگے مسافر میں نے آج مسجد بند کرنی ہے تو مسجد تو نکل جا کدھرے اور اپنا انتظام کر۔ تو آپ فرماندے نے میں اپنا تعارف نہیں کرایا میں کون ہاں، میں کہا یار کدی مسجداں بھی بند ہوئیاں نے؟ انہیں کہا جی میں نے آج جانا ہے ضروری تو میں نے آج بند کرنی ہے۔ فرماندے نے میں کہا تو چلا جا میں تو نہیں جانا۔ انہیں مینوں پیر تو پکڑ کے گھسیٹ کے مسجد تو نکالیا۔ میں باہر آیا تو دیکھیا ایک حمام کھلا سی،
ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਕਿ ਹਮਾਮ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਖੁੱਲੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਪਾਣੀ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਸਵੇਰ ਫਿਰ ਬੰਦੇ ਆ ਕੇ ਨਹਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਘਰਾਂ 'ਚ ਗੁਸਲਖਾਨੇ ਕੰਮ ਹੁੰਦੇ ਸਨ। ਮੈਂ ਹਮਾਮ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਬੈਠ ਗਿਆ ਤਾਂ ਕੁਛ ਦੇਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹਮਾਮ ਵਾਲੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੁਸਾਫਿਰ ਮੇਰਾ ਕਿਧਰੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਕੰਮ ਹੈ, ਮੈਂ ਅੱਜ ਜਾਣਾ ਹੈ तो ਹਮਾਮ ਬੰਦ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਜਾਓ। ਮੈਂ ਉੱਥੋਂ ਬਾਹਰ ਆ ਗਿਆ, ਉਹ ਹਮਾਮ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਮਸਜਿਦ ਬੰਦ, ਇਲਾਕੇ 'ਚ ਕੋਈ ਜਾਣਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ। तो मैं गली विच खड़ा हो गया कि चलो इत्थे खड़े होके रात गुजारना है, फजर दी आज़ान होवेगी तो फिर नमाज पढ़ के चला जावांगा। मैं दरूद पढ़ रहे हैं, कलमा पढ़ रहे हैं, किसी हदीस ते गौर कर लेना है। कुछ देर गुजरी तो कोई आ रहा सी, आने वाला जदों करीब आया तो उहदे आन दा अंदाज ये सी, एक कदम चुक के रखदा है तो पढ़दा है अस्तगफिरुल्लाह, फिर एक कदम चुकदा है तो पढ़दा है अस्तगफिरुल्लाह, हर कदम ते इस्तिगफार कर रहा है, अल्लाह कोलों माफ़ी मंग रहा है। मेरे करीब आया, उन्हें रुक के सलाम किया, मैंने जवाब दिता। कहता है कौन हो तो क्यों खड़े हो? मैंने कहा मुसाफिर हाँ, मस्जिद भी बंद है, हमाम भी बंद है, तो रात गुजारनी सी तो गली विच खड़ा होकर रात गुजार रहे हैं। उन्हें कहा जी मैं नान बाइयां, मेरा तंदूर है, तो सुबह लोगों ने मेरे को आके रोटियां लैनियां होंदियां ने, नान लैने होंदे ने, ते आ जाओ मैं अपने तंदूर ते चला, मैं इंतजाम करांगा, मेरे मेहमान बन जाओ। मैं उहदे नाल चल गया, वो हर कदम ते अस्तगफिरुल्लाह पढ़दा जा रहा है, इस्तिगफार कर रहे है। मैं बड़ा हैरान होया कि इस्तिगफार इसने अपनी जिंदगी का वजीफा बनाया हुआ है। उन्हें रोटी पकाई, मेरे सामने जो उस कोल है सी उन्हें रखी, कोल बैठ गया। तो मैंने कहा मैं रोटी बाद खावांगा, पहले दस तू इतनी इस्तिगफार करदा है, क्या तैनू कोई इस वजीफे का अजर भी मिले है? तो उसने कहा मौलाना क्या पुछदे हो, ए मुसाफिर क्या पुछदे हो, कि जदों दा ये वजीफा शुरू किया है मेरी जिंदगी का कोई मसला अड़िया ही नहीं, अल्लाह ने तमाम मसाइल भी हल फरमा दिते ने, और मेरे दिल विच जितनियां ख्वाहिशां सन, एक ख्वाहिश तो इलावा सारियां पूरियां हो गई ने। आप फरमाते ने मैंने पूछा कि वो जड़ी एक ख्वाहिश नहीं पूरी हुई दस सकते हो की है? उन्हें कहा छुपाने वाली कोई नहीं, मैं दस देना है। मैंने सुनिया कि बगदाद विच एक अल्लामा ने, उन्हों का नाम है अहमद इब्ने हंबल, उन्हें कुरान पिछे बड़ियां मारां खादियां ने, उन्हें कुरान ते बड़ा पहरा दिता है। मैं सुनिया उन्होंने इतने कोड़े लगे ने कि अगर वो हाथियों नूं लगदे ते हाथी रस्ता छड़ जाते, मगर वो डटे आ रहे हैं। तो मेरे दिल विच बड़ी ख्वाहिश है, जिन्हें कुरान ते इतना पहरा दिता है ना, मैं कदी उहदी जियारत करा, लेकिन मैं नान बाइयां, मैं बच्चियां वास्ते इंतजाम करना होंदा है, बगदाद काफ़ी दूर है, मैं जावां तो मैनू 2 दिन का नागा करना पवेगा, तो बच्चे भुखे रह जाएंगे। तो मैं ना अल्लाह की बारगाह विच दुआ भी की है, तो ख्वाहिश भी बड़ी है, कदी अहमद इब्ने हंबल इत्थे आवे ना तो मैं उन्होंने अपना मेहमान बनावा, वो कदी मेरे घर आवे, मैं उसकी खिदमत करा, नाले जियारत करा। तो फरमाते ने मेरी हसी निकल गई। वो कहता है तू क्यों हसिया है? मैं क्या हसन की वजह यह है कि हुण समझ आइए अज रब ने सारे दरवाजे बंद क्यों कराए ने, अज मस्जिद भी बंद, अज हमाम भी बंद, अज मैनू घसीट के निकालिया गया, वो मैं ही अहमद इब्ने हंबल हाँ, इस्तिगफार की ताकत अज मैनू घसीट के तेरे कोल लैके आई है। सूफिया फरमाते ने तेरी जिंदगी अगर कोई परेशानी है तू सिर्फ रब दा बन जा, उहदे नाल वादा कर, तौबा कर और उहदी इबादत शुरू कर दे, और रुसियां रहमतां भी कन तो पकड़ के तेरे घर लैके आएगा, वो माल दियां बरकतां भी लैके आएगा। अगर तेरे बेटे दा रिश्ता नहीं पिया हुंदा, वो चौधरियां नूं छड्ड एक वारी रब दे सामने बह जा, वो देख वो इतना करम करेगा। हजरत इमाम यूसुफ बिन इस्माइल निभानी फरमाते ने मैं बैरूत दा वजीर औकाफ भी सां, मगर मेरी शादी नहीं सी हो रही, रिश्ता नहीं सी होंदा। बहुत खूबसूरत सन 1938 विच आप दा विसाल होया है, आप दियां तस्वीरां फेसबुक ते मौजूद ने, बड़ी वजाहत वाले, बड़े हसीन और बहुत खूबसूरत कदावर सन। फरमाते ने मैं कई जगह ते रिश्ते दा पैगाम भेजिया, रिश्ता ना होया। एक राती ना मैं दरूद पढ़दा पढ़दा सो गया, मैनू आका की जियारत हुई, हुजूर ने फरमाया क्यों परेशान है? मैंने अर्ज की आका रिश्ता नहीं पिया लभदा।
فرمایا تو ہور پاسے تلاش کرنا تے میں تیرے واسطے ہور جگہ دا انتخاب کیتا ہویا ہے، فلاں جگہ تے رشتہ بھیج، تیرا رشتہ ہو جائے گا۔ کہندے نے میں رشتہ دا پیغام بھیجیا، رشتہ ہو گیا۔ کہندے نے پھر رشتہ ہو گیا، شادی تو بعد مینوں اپنے مقدر تے ناز آیا، فخر آیا کہ جو میری بیوی ہے نا وہ 70 تو زیادہ واری جاگ دیا مصطفیٰ دا دیدار کر بیٹھی ہے۔ تو جدو اللہ نال رابطہ ہو جائے گا، رسول نال رابطہ ہو جائے گا، پھر تیرے واسطے بہتر تو بہتر انتخاب کر دیتا جائے گا۔ توجہ فرمانا، دوسری بات جو حضور نے دوسری نصیحت فرمائی، ایک نصیحت دوسری عرض کر کے حدیث لمبی ہے تو حضرت نے ایک طرف توجہ دلائی ہے، میں وہ بات عرض کروں گا۔ دوسری نصیحت حضرت ابو ذر غفاری کہندے نے میں نے عرض کی تھی آقا کوئی اور نصیحت فرماؤ، تو حضور نے فرمایا دوسری نصیحت یہ ہے قرآن اور اللہ دا ذکر ایک کدی نہ چھوڑی، ایک قرآن دی تلاوت کرنا اور دوسرا اللہ دا ذکر کرنا۔ تو میں نے پوچھیا آقا ایدہ فائدہ کی ہوئے گا؟ فرمایا قرآن اور ذکر یہ دنیا وچ بھی تیرے واسطے نور ہوئے گا، آخرت وچ بھی تیرے واسطے نور ہو جائے گا۔ لیکن اج میں اور آپ قرآن دی تلاوت کو لو بھی دور ہو چکے ہیں۔ سانو جتنا ذوق میاں محمد دا کلام دیندا ہے اتنا ذوق اج قرآن دی آیتاں نہیں دے رہی ہیں۔ سانو جتنا شوق ہے نا شاعران دا کلام سنن دا اتنا شوق نبی دی حدیث سنن دا نہیں۔ اسی جتنے شوق نال بڑی معذرت نال شجرے پڑھ دے ہیں اتنی شوق نال اساں اللہ دا ذکر کدی نہیں کیتا۔ تو ذکر اور قرآن یہ دنیا وچ بھی نور ہے اور آخرت وچ بھی نور ہے۔ اختتام دی طرف چلتے ہاں کیونکہ اج ایک والد دی روح نو ایصال ثواب کیتا جا رہا ہے اور والدین انہاں دے حوالے دے نال مینوں حکم دیتا گیا ہے، تو میں ایک بات عرض کراں گا، بڑی توجہ نال سماعت کرنا۔ آؤ اس بات نو بھی سمجھن واسطے حضور دی بارگاہ وچ چلدے۔ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دی حدیث پاک کے بڑی توجہ نال اس نو سماعت کرنا، ادا میں مفہوم عرض کر رہے ہیں۔ امام الانبیاء فرماندے نے کہ اگر کوئی مشکل آ جائے، ہن ہر بندہ انہوں زندگی چ پریشانیاں آندیاں نے، دکھ ملدے نے، اور میاں صاحب نے ایک بڑی پیاری بات کیتی ہے، جس دنیا میں جو دکھ نہیں پایا کی آیا کیویں آیا، پوچھ اویس بلال دے کولو انہاں کیویں یار منایا۔ تو تکلیف اور پریشانیاں اس زندگی نو نکھار دیاں نے۔ تو آقا کریم نے فرمایا کہ اگر پریشانی آ جائے، اگر دکھ آ جائے، اگر تکلیف آ جائے اور کسے طریقے نال بھی حل نہ ہو رہی ہوئے، تو دو طریقے حضور نے دسے نے، انہاں تے عمل کریو تے حل ہو جان گیاں، تکلیفاں ختم ہو جان گیاں، پریشانیاں حل ہو جان گیاں۔ ہن او کیڑے طریقے نے؟ پہلے نمبر تے فرمایا صدقہ کرنا، کیونکہ صدقہ بلاواں ٹال دیندا ہے، اور دوسرا طریقہ ماں باپ کو لو دعا کرانا، اللہ انہاں دے اٹھے ہاتھ کدی خالی نہیں موڑدا۔ ہن اس واسطے ضروری نہیں با تیری ماں رابعہ بصریہ ہوئے تے پھر ہی دعا قبول ہوے گی۔ بھائی عبادت کرنا، نماز پڑھنا نہ پڑھنا اے انہاں دا اپنا فعل ہے، لیکن تیری جنت اسے ماں دے قدماں وچ ہے، تیری جنت دا دروازہ اوہی باپ ہے، او دا اپنا عمل او جانے تے رب جانے، لیکن تو او دی گستاخی نہیں کر سکتا۔ تو ماں باپ جدے واسطے ہاتھ اٹھا دین۔ میں نے ایک بندہ کہنے لگا پیر جی تواڈے کول آنا ہے دعا کروانی ہے، مسئلہ بڑا پھسیا ہویا ہے۔ میں کہیا 5000 دا نوٹ لے کے تے ابا جی نو دے کے کمی میرے واسطے دعا کریو، میری دعا واسطے سند نہیں با قبول ہوے گی، انہاں دعا واسطے نبی دی سند ہے کہ ماں پیو دعا کر دین تے اللہ قبول فرما لے۔ کدی کدی ماں باپ کول بیٹھ کے اپنے واسطے دعاواں کرایا کرو۔ یہ نہ سوچیا کرو کہ انہوں نے دعا منگنی ہوندی ہے کہ نہیں، کوئی ضروری نہیں کوئی عربی عبارت ہی پڑھن، وہ ماں باپ جدوں دلوں دعا کرن کے اللہ قبول فرما لے گا۔ لیکن میرے اور آپ دے اس معاشرے دے اندر ماں باپ دی قدر جوندیاں ہے ہی نہیں، اور جدوں ماں باپ دونوں یا دونوں وچوں ایک اس دنیا تو چلے جان تو پھر بھی دنیا نو وکھان واسطے دیگاں چڑھ جاندیاں نے۔
पंजाबी जुबान का एक शायर है, उन्हें एक बात की है समझाने वाली। मैं शेर भी इस्लाह वाले ही पढ़ रहा है। उन्हें कहा सी कि कीती जिउंदियां कदर ना मापियां दी, मोया ढोंग रचाउण दा की फायदा। मेरे दादा जी एक बात फरमाते सन जदों बाप दे इसाले सवाब ते लोग फरूटां नाल सफा भरदे ने ना, फरमाते सन मेरा दिल कहता है बाप दी रूह वेख के कहती होवेगी जालमा कदी एक सेब दी डली मैनू ते नहीं हो खिलाई छिट के, कदी एक सेब दी डली तू मैनू खुद छिल के नहीं खिलाई और मेरे नां ते तू बंदे प्यारा जाना। कीती जिउंदियां कदर ना मापियां दी, मोया ढोंग रचाउण दा की फायदा। सा होंदियां भुख ना प्यास पुछी, पिछों देगा चढ़ाउण दा की फायदा। पहले कोल बह के दुखड़ा पुछिया नहीं, पिछों रोण घुरलाण दा की फायदा। सफदर जेना ते मापे ना गए राजी, उन्होंने मक्के वल जाण दा की फायदा। तो हजराते गिरामी, अपने मामला दुरुस्त करो, अपने माँ बाप नाल अदब और मुहब्बत। भाई इस तो बड़ा और क्या अदब असी उन्हां दा करिए और सानू कोई नसीहत मिले। अल्लाह फरमांदा उफ भी नहीं करनी, उफ भी नहीं करनी। और उन्हां दा अदब और मकाम इतना बड़ा है, जिहाद वास्ते मुसलमान मुजाहिद तैयार ने। एक सहाबी जरा लेट आए, नौजवान सन, आका माजरत चाहना मैं लेट हो गया, मेरी वालदा इजाजत नहीं दे रही सी, मैं इजाजत मंगदा रहा मगर उन्हें इजाजत नहीं दी। वो बीमार ने, उन्होंने मेरी जरूरत सी, पर आका मैं आ गया मां की इजाजत तो बगैर। हुजूर ने फरमाया जिन्हां कदमां ते आया उन्हां कदमां ते वापस चला जा, जिन्हां कदमां ते आया उन्हां कदमां ते वापस चला जा। अर्ज की आका मैं मैदान में जाना है, मुजाहिद बनना है। फरमाया मां की खिदमत कर, जेड़ा मुजाहिदा नूं मैदान में सवाब मिलेगा, रब तैनूं मां की खिदमत विचों सवाब देगा। और आखिरी बात जरा समझण की कोशिश करना, मुस्लिम शरीफ की हदीस है, मस्जिद नबवी है, हुजूर मिंबर ते बैठे ने, सहाबा नाल मस्जिद भरी हुई है और सहाबा जदों भी बहते सन तो चेहरा हुजूर दा तकते रहते सन, नजर हुजूर वाल रहिंदियां सन। तो नबी पाक ने कमीज दे बटन खोले, आका ने बटन खोले, सीना मुबारक थोड़ा जिहा नंगा किया और हुजूर ने प्यार नाल एक सांस खींचिया, जिस तरह खुशबू महसूस की जाती है। एक सांस खींचिया। सहाबा ने अर्ज की आका की सूंघ रहे हो? फरमाया यमन विच करन इलाका है, उत्थे मैनू अपने आशक दे इश्क दी खुशबू आ रही है। या रसूल अल्लाह कौन है आप दा आशिक? फरमाया उवैस बिन आमिर मेरा एक आशक है, दीवाना है, मेरे नाल बड़ा प्यार करदा है। अर्ज की आका अगर इतना प्यार करदा है, करन ज्यादा दूर ते नहीं आवे, आप दा चेहरा देखे महफल विच बैठे सहाबी बन जाए। हुजूर ने फरमाया ओ आते सकदा है, पर उदी ज़ईफ़ुल उमर माए अखां तो नाबीनी है, उदे तो इलावा मां दी खिदमत करने वाला कोई नहीं है। मां दी खिदमत रस्ते दी रुकावट बनी है, ओ मां दी खिदमत करदा रहंदा, मदीने नहीं पिया आंदा। एक रिवायत ज़ईफ ऐसी मिलती है, एक बारी उवैस ने कहा मां मैं बहुत कुछ सामान तेरे कोल रख जाना है, इजाजत दे मैं मदीने जाके अपने आका नू देखा। मां ने कहा बेटा फिर चला जा, पर वादा कर उथे रुकेगा नहीं, मुलाकात होवे ना होवे तू रुकना नहीं, वापस आ जाना है। इजाजत लैके चल पे। चलदियां सवारी ते सफर करदियां मदीना पाक पहुंचे। हजरत आयशा सिद्दीका दे हुजरे दे दरवाजे ते दस्तक दी। माई साहबा ने पूछया कौन? अर्ज की हुजूर दा एक गुलाम आया, आका दी जियारत करनी है। माई साहबा ने कहा आका ते किधरे तशरीफ लै गए ने, चंद दिनां बाद वापस आएंगे, तू मस्जिद विच आराम कर, तेनू खाना पहुंचा दिता जाएगा। अर्ज की मैं रुक नहीं सकता, मैं वापस जाना है।
آئے تے عرض کریو ایک دیوانہ سلام کہندا سی اویس واپس آ گئے کچھ دن گزرے حضور مدینہ پاک تشریف لے آئے نبی پاک نے گھر دے اندر قدم رکھیا فرمایا عائشہ اویس تے نہیں آیا سی یا رسول اللہ مینو اے تے نہیں پتا اویس آیا سی یا کون سی پر کوئی آیا سی آپ دا پوچھدا سی میں کہ رک جا انتظار کر کہندا نہیں میری مجبوری ہے میں واپس جانا ہے فرمایا عائشہ میرا دیوانہ اویس سی ماں دی طرفوں اجازت اتنی ملی سی ماں دی خدمت کرنا پسند کیتا تے صحابی نہ بنیا میرے آقا مسلم دی حدیث ہے فرمایا ہے میرے غلاموں حضور نے اپنا کرتا اتاریا فرمایا اے کرتا رکھ لو جدوں وقت ملے تے یمن جانا پھر کرن وچ انہوں تلاش کرنا میرا کرتا دیکھ کے کہنا نبی سلام دیندے سن تے نبی فرماندے نے میرا کرتا پہن کے میری امت دی بخشش دی دعا کر میری امت دی بخشش دی دعا کر اے بات کرن دا جو مقصد جو سمجھانا چاہتا سا جتھے ماں باپ دی خدمت اور ادب اور انہاں دا مقام سمجھایا گیا ہے اتھے نبی نے اے بات بھی سمجھائی جیڑا ماں باپ دی خدمت کردہ ہوئے او دے کولو دعا کرایا کرو اللہ او دیاں دعاواں قبول کر لیندہ ہے ماں دی خدمت دا صلہ اے ہے کہ رب او دی دعا قبول کردہ ہے حضور نے اپنا جبہ دے کے فرمایا انہوں کویو اے پہن کے میری امت دی بخشش دی دعا کر تو ماں باپ کولو اپنے واسطے بھی دعاواں کرو ماں باپ دی خدمت کرو میرے آقا فرماندے نے جو خدمت کر کے ماں باپ دی جنت نہیں نہ لیندہ وہ ہلاک ہو گیا اللہ اس محفل نو قبول فرمائے میں نے علامہ صاحب نو دسیا سی میری کوئی مجبوری ہے میں نے جلدی واپس جانا ہے تو میں اجازت چاہاں گا آخر دعوانا الحمدللہ